مجري خلق من إن آنكون كا كا पर कहीं सिबते पयंबर साना का हाँ देखा مجري خلق من دیکھا عالم شاغ کو मैंने देखा में शाग को आलूदय मैंने अब्बास को बेजाल बे दरिया مجرئی خلق میں نے دیکھا علی اصغر کا گلا خون میں تر मैंने देखा अली असगर का गला खून में तर मैंने जख्मी علی اکبر کا کلیجہ ہاں دیکھا ہاں مجرئی خلق میں ایک گٹری شگدی
पृष्ठ पर लाए जिसमें मैंने टुकड़े हुए कासिम का सरापा مجرئی خلق میں اور گر پڑے سبت نبی تھام کے ہاتھوں سے جگر گر پڑے سبت نبی تھام کے ہاتھوں سے جگر علی اکبر کو جو ریتی پہ تڑپتا ہاں دیکھا ہاں مجرئی خلق میں بیردا خلق نے اس بی بی کے سر کو دیکھا اور جس کی مادر کا کسی نے نہ جنازہ مجرئی خلق میں ظلم گئے مجرئی سجاد نے کیا کیا دیکھا گھر لٹا قید ہوئے باپ کا لاشا ہاں دیکھا ہاں پر کہیں سبتے پیمبر سنا آقا ہاں دیکھا ہاں مجرئی خلق میں